अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हो आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से उम्मीद करती हूँ कि आप भी खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज का वीडियो में फिर से हदीस शरीफ की बातें आप लोग ज़रूर सुनिएगा, दूसरों तक ज़रूर पहुँचाइएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु ताला फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 10 बातों की वसीयत फरमाई है। हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु ताला फरमाते हैं कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 बातों की मुझे वसीयत फरमाई है। वो 10 बातें क्या है, ज़रूर सुनिएगा। नंबर 1, अल्लाह ताला के साथ किसी चीज़ का शरीक न करना। अगर तुम्हें कत्ल कर दिया जाए और जला दिया जाए। नंबर 2, वालिदैन की नाफरमानी न करना। नंबर 3, फ़र्ज़ नमाज जानबूझकर ना छोड़ना, क्योंकि जो शख्स नमाज जानबूझकर छोड़ देता है तो वह अल्लाह ताला की जिम्मेदारी से निकल जाता है। फ़र्ज़ नमाज जो जानबूझकर छोड़ देता है वह अल्लाह ताला की जिम्मेदारी से निकल जाता है। नंबर 4, शराब न पीना, क्योंकि यह हर बुराई की जड़ है। नंबर 5, अल्लाह ताला की नाफरमानी न करना, क्योंकि नाफरमानी की वजह से अल्लाह ताला की नाराज़गी उतरती है। नंबर 6, मैदान की सूरत में आम हो जाए जैसे ताउन वगैरह और तुम उनमें मौजूद हो तो वहाँ से न भागना। नंबर 8, घर वालों पर अपनी हैसियत के मुताबिक खर्चा करना। नंबर 9, तरबियत के लिए उन पर से लकड़ी ना हटाना। नंबर 10, उनको अल्लाह ताला से डराते रहना। इस हदीस में वालिदैन की इताअत के बारे में जो इरशाद फरमाया गया है वह इताअत के आला दर्जा का बयान है। इसी हदीस शरीफ में यह फरमान है कि अल्लाह ताला के साथ किसी चीज़ का शरीक न करना। अगर तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, अगर तुम्हें जला दिया जाए तो आला दर्जे की बात है, क्योंकि ऐसी सूरत में ज़बान ने कलमा कुफ्र कह देने की गुंजाइश है, जबकि दिल ईमान की मुतमईन है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ताला फरमाते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह ताला और उनके रसूल पर ईमान लाए, नमाज कायम करे और रमज़ानुल मुबारक में रोज़ा रखे तो अल्लाह ताला ज़िम्मे होगा उसे जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। उसने अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद किया हो, यानी सरजमीन पर रहा हो जहाँ उसकी पैदाइश हुई, यानी जिहाद न किया। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु ताला ने अर्ज़ किया, नहीं, क्योंकि जन्नत में 100 दर्जे हैं। अल्लाह ताला ने अपने रास्ते में जिहाद पर जाने वाले की तैयार कर रखे, जिनमें से हर 2 दर्जे के दरमियान इतना फासला है जितना आसमान ज़मीन की दरमियान फासला है। जब तुम अल्लाह ताला से जन्नत मांगो तो जन्नत फिरदौस मांगो करो, क्योंकि वह जन्नत का सबसे बेहतरीन और सबसे आला मकाम है और उसके ऊपर रहमान का अर्श है। इसी से जन्नत की नहरें फूटती हैं।
حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک جماعت سے جو آپ کے گرد بیٹھی تھی مخاطب ہو کر فرمایا، مجھ سے اس پر بیعت کرو کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے، چوری نہیں کریں گے، زنا نہیں کریں گے، فقر سے ڈریں گے، اپنی اولاد کا قتل نہیں کریں گے، جان بوجھ کر کسی پر بہتان نہیں لگاؤ گے، اور شرعی حکم کی نافرمانی نہیں کرو گے۔ جو اللہ تم سے اس عہد کو پورا کرے گا اس کا عرض اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے، اور جو اللہ تعالیٰ شرک کے علاوہ ان میں سے کسی گناہ کا مبتلا ہو جائے پھر دنیا کو اس کو اس گناہ کی سزا بھی مل جائے، جیسے حد وغیرہ جاری ہو جائے، تو وہ سزا اس کے گناہ کے لیے کفارہ ہو جائے گی۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے ان میں سے گناہ پر پردہ پوش کا مرضی پر ہے، چاہے وہ اپنے فضل کرم سے آخرت میں درگزر فرمائے اور چاہے تو عذاب دے۔ حضرت عبادہ رضی اللہ عنہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان باتوں پر سے بیعت کی ہے، ہم نے ان باتوں پر سے بیعت کی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا، جو شخص ایمان کے ساتھ 5 عمل کرتا ہوا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آئے گا وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایمان کے ساتھ 5 عمل کرتا ہوا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آئے وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ نمبر 1، 5 نمازوں کی ان کے وقت پر اہتمام سے اس طرح پڑھیں ان کا وضو اور رکوع سجدہ صحیح طور پر کریں۔ نمبر 2، رمضان المبارک کے روزے رکھیں۔ نمبر 3، اگر حج کی طاقت ہو تو حج کریں۔ نمبر 4، خوش دلی کی زکوٰۃ دیں۔ نمبر 5، امانت ادا کریں۔ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ امانت کے ادا کرنے کا کیا مطلب ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنابت کی غسل کرنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آدم کے بیٹے کے دینی اعمال میں سے کسی عمل پر اعتماد نہیں فرمایا سوائے غسل جنابت کے، کیونکہ غسل جنابت ایسے چھپا ہوا عمل ہے، اس کے کرنے پر اللہ تعالیٰ کا خوف سے آمادہ کر سکتا ہے۔ حضرت فضالہ بن عبید انصاری رضی اللہ عنہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اس شخص کے لیے جو مجھ پر ایمان لائے، فرما برداری اختیار کرے اور ہجرت کرے، ایک گھر جنت سے مضافت میں گھر جنت کے درمیان دلانے کے ذمہ دار ہوں۔ میں اس شخص کے لیے مجھ پر ایمان لائے، فرما برداری اختیار کر اللہ تعالیٰ کی راستے میں جہاد کرے، ایک گھر جنت میں مضافت میں ایک گھر جنت کے درمیان میں اور ایک گھر جنت کے بلخانوں کی دلانے کا ذمہ دار ہوں۔ جس شخص نے ایسا کیا اس نے ہر قسم کی بھلائی کو حاصل کر لیا، ہر قسم کی برائی سے بچ گیا، اب اس کی موت چاہے جیسے آئے وہ جنت میں مستحق ہو جائے گا۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آج کا ویڈیو میں یہیں تک رکھتی ہوں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، کامنٹ سے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ اپنوں میں خوش رہیں، اپنوں کو خوش رہ کے میرے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔